अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने आर्मी चीफ सैयद आसम मुनीर साहब के हवाले से बात करनी है और उन्होंने कोर कमांडर कराची को क्या हुक्म दिया है, इस हवाले से भी बात करेंगे। इसके साथ साथ कप्तान के बड़े खिलाड़ी साबिक वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद पर सीधी गोलियां चली हैं, इस हवाले से भी और कुछ दीगर खबरें भी आपके सामने रखनी है। सबसे पहले जी, आज पूरा दिन कोशिश होती रही कि किस तरह से पूरे निजाम को काबू करना है, किस तरह तमाम अदारों पर अपनी गिरफ्त मजबूत करनी है और इस सिस्टम के अंदर कोई भी ऐसा शख्स जो इमरान खान को फायदा दे सकता है या आइन के मुताबिक वो कोई फैसला कर सकता है, उसको किसी भी सूरत माइनस करना है। आज दिन को तौहीन अदालत के मामले को लेकर चौधरी परवेज इलाही का जो केस था, 4 समातें हुई, जज अमजद रफीक साहब ने बड़ा तगड़ा हुक्म दिया। उन्होंने कहा कल ही मेरे सामने पेश करें चौधरी परवेज इलाही को, और साथ ही उन्होंने शोकाज नोटिस भी जारी किया आईजी इस्लामाबाद को। फिर क्या होता है, अचानक एक खबर आती है कि अमजद जो अपना जज साहब हैं, अमजद रफीक साहब, जो मुकदमा सुन रहे थे तौहीन अदालत का, उनको वहां से हटाकर मुल्तान भेज दिया जाता है। चलें जी, अब आप मुल्तान नौकरी करें, बहुत हो गया यहां पे। कुछ लोग इस हवाले से ये कहते हैं कि ये शेड्यूल था, यानी जो जज साहब का आखिरी दिन था आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, उनका लाहौर जाके काम करना वो शेड्यूल का हिस्सा था। लेकिन अगर शेड्यूल का हिस्सा था तो फिर उन्होंने कल के लिए नोटिस जारी क्यों किया? उन्होंने हुक्म रिटन ऑर्डर के अंदर क्यों लिखा कि कल ही अटक के जो सेशन जज हैं वो चौधरी परवेज इलाही को लेकर हाजिर हो? तो ये तो इस मुल्क के अंदर हो रहा है। एक जज जो इमरान खान का मुकदमा सुन रहा था, आज वो छुट्टी पर चला गया, और एक दूसरा जज जो चौधरी परवेज इलाही का और तौहीनी अदालत का मुकदमा सुन रहा था, उसको छुट्टी पर भेज दिया गया या उसका तबादला कर दिया गया। तो ये तो एक आज की अहम डेवलपमेंट है। फिर क्या होता है, आज अचानक जी आर्मी चीफ से मंसूब एक बात सामने आती है और उसके अंदर कहा जाता है, जो कल आर्मी चीफ की खबर आई थी जी, वो साफ कुछ ताजरों के साथ उनकी मुलाकात भी है। इस हवाले से बहुत सारे सहाफियों ने रिपोर्ट किया कि जी आर्मी चीफ की 50, 60, 70 के करीब मुख्तलिफ बिजनेसमैनों से मुलाकात हुई है। अच्छी खबरें आ रही हैं, कोई $72 अरब की सरमायाकारी आ रही है। सऊदी अरब भी पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी कर रहा है। तो अब उस हवाले से उसके अंदर डिस्कशन क्या हुई है, उस हवाले से जुबैर मोती वाला मुल्क के मारूफ बिजनेसमैन है, उन्होंने एक इंकशाफ किया है। वो कहते हैं कि जब हमारे साथ आर्मी चीफ सैयद आसम मुनीर साहब की मुलाकात हुई ना, तो उन्होंने कहा कि कोई भी सियासी जमात मुल्क के साथ मुखलस नहीं है। तीनों जमातें जो बड़ी हैं, पीटीआई, पीपल्स पार्टी, नून लीग, तीनों के अंदर अच्छे भी लोग हैं लेकिन करप्ट भी बहुत ज्यादा है। तो लिहाजा मुखलस कोई भी नहीं है मुल्क के साथ, गद्दार हैं, मुहिब्बे वतन नहीं है, मुल्क की कोई परवाह नहीं है, क्योंकि ये मुल्क के साथ लॉयल नहीं है। ये आर्मी चीफ की जानब से कहा गया। सवाल ये पैदा होता है, एक आर्मी चीफ जो फौज का सिपा सालार होता है, जो सिविलियन वजीर आजम के अंडर होता है, बल्कि वजीर आजम तो बहुत बड़ी चीज होती है, जो सिविलियन सेक्रेटरी दिफा के अंडर होता है, सेक्रेटरी दिफा वजारत दिफा के वजीर दिफा के अंडर होता है, वजीर दिफा प्राइम मिनिस्टर के अंडर होता है, और सियासतदान जो होता है वो वजीर आजम बनता है। और इन तीनों जमातों से वजीर आजम बन चुके हैं, पीटीआई भी, पीपल्स पार्टी भी, नून लीग भी। तीनों जमातें पिछले 30 से 35 सालों से पॉलिटिक्स कर रही हैं। पीटीआई को तो 27 से 28 साल हो गए हैं, पीपल्स पार्टी को 50 से 60 साल हो गए, इसी तरह नून लीग को भी 30-35 साल हो गए। तो लिहाजा आर्मी चीफ किस कैपेसिटी में, यानी ये सवाल इस मुल्क के अंदर पूछे ना कि आप गलत कर रहे हैं तो आपके साथ गलत हो जाता है। सबसे बड़ा मसला यह है कि आप सवाल उठाए ना कि ये ठीक नहीं है, तो आप ठीक नहीं रहते। तो सवाल यह उठता है कि जवाज क्या बनता है? क्या कोई सिपा सालार किसी की मुहिब्बे वतनी, हुब्बुल वतनी नापने का पैमाना उसके पास हो सकता है?
یا کیا کوئی سپہ سالار کسی سویلین، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا نون لیگ کی بات ہو رہی ہے یا پیپلز پارٹی کی بات ہو رہی ہے فضل الرحمان کی، کہ یہ فتویٰ جاری کر سکتا ہے کہ یہ ملک کے ساتھ لائل نہیں ہے؟ یا کیا ہمیشہ سیاستدانوں نے ملک کا بیڑا گرک کیا ہے؟ کیا فوج کی اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیئرنس نہیں رہی؟ اگر نہیں بھی رہی، مان لیتے ہیں کہ نہیں رہی، کیا اس ملک میں فوجیوں نے حکومت نہیں کی ہے؟ کتنے سال کی ہے؟ 30-35 سال کی ہے۔ کیا ان 30-35 سالوں کا امپیکٹ ہوا ہے کوئی پازیٹیو پاکستان پر، پاکستان کی معیشت پر؟ نہیں ہوا، بیڑے ہی گرک ہوا ہے، قتل و غارت ہوئی ہے۔ تو پھر ایک فوجی جرنیل وہ کس طرح فیصلہ کر سکتا ہے کہ ہم نمبر 1 ہیں، ہم محب وطن ہیں، ہمارے پاس لائسنس ہے حب الوطنی کا؟ کوئی سیاستدان چاہے وہ نون لیگ کا ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی کا، پی ٹی آئی کو، محب وطن نہیں ہے۔ یعنی یہ بڑی عجیب چیز ہے۔ اگر یہ کامنٹ کیا ہے آرمی چیف صاحب نے، ہو سکتا ہے ISPR اس کی تردید کریں، کیونکہ یہ بڑا نامناسب کامنٹ ہے۔ زبیر موتی والا نے یہ بات ٹی وی پر مانی ہے، اس نے ٹی وی پر کہا ہے کہ جی ہاں، یہ آرمی چیف نے، ہمارے ساتھ آرمی چیف کی ملاقات ہوئی، آرمی چیف نے کہا آرمی چیف نے کہ یہ تینوں جماعتیں لائل نہیں ہیں، مخلص نہیں ہے، یہ کرپٹ ہے۔ تو یہ ایک پوری جماعت کو یا ملک کی 3 بڑی جماعتوں کو اس طرح سے سب کو مائنس کر دینا، تو یہ بات سمجھ سے باہر ہے۔ لیکن اگین جو میں نے کہا کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے تو پھر آپ کے ساتھ ہی غلط ہو جاتا ہے۔ بہرحال جی، ایک اور آج چیز سامنے آئی۔ ندیم ملک صاحب ہیں، سما نیوز پہ سینئر ترین اینکر ہیں، کہتے ہیں آرمی چیف نے کہا ہے کہ ایرانی تیل سمگل ہو کر کراچی بک رہا ہے، انہوں نے کور کمانڈر کراچی کو حکم دیا ہے کہ اس پر کارروائی کریں اور 1 لیٹر بھی ایرانی تیل اب نہیں بکنا چاہیے، سمگلنگ کو زیرو کریں۔ اگین سوال تو یہی پیدا ہوتا ہے کہ کور کمانڈر کا کس ملک کے اندر یہ کردار ہوتا ہے وہ تیل کی سمگلنگ کو روکے؟ ہاں، اگر آپ بارڈر سیکیورٹی پر ہیں، آپ پر بارڈر، آپ کے FCC کی سیکیورٹی یا کسی بھی آپ کے متحد ادارے کی ہے، تو وہاں پہ آپ کنٹرول کریں۔ لیکن کسی بھی جو میٹروپولیٹن شہر ہوتا ہے جیسا کہ کراچی ہے، تو وہاں پہ تو ایسا کوئی تک نہیں بنتا جی۔ بہرحال جی، اس ملک کے اندر جس طرح سے جج تبدیل ہو جاتے ہیں، جس طرح سے جج چھٹیوں پہ چلے جاتے ہیں، یہ اس طرح کی باتیں کرنے کا اس ملک کے اندر کوئی تک بھی نہیں بنتا، بلکہ سب سے بڑی جہالت یہ ہوگی کہ اس ملک کے اندر اس طرح کی باتیں کی جائیں اصول کی، کہ یہ تک بنتا ہے، آئین کی بات کی جائے، قانون کی بات کی جائے، اصول کی بات کی جائے، تو اس کا کوئی تک نہیں بنتا۔ خالد خورشید، ایک متنازع علاقہ گلگت بلتستان، جہاں رجیم چینج ہوا، جہاں پہ وہ فسادات اٹھے ہوئے ہیں، لوگ عجیب و غریب نعرے لگا رہے ہیں، اور وہاں پہ جناب خالد خورشید PTI سے تعلق رکھتے ہیں، صدر ہیں ابھی گلگت بلتستان کے، سابق وزیر اعلیٰ، ان پر جناب قاتلانہ حملہ ہو جاتا ہے، ان پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے، سیدھی گولیاں چلتی ہیں۔ اور خالد خورشید حملہ استور میں، چوگا مکے، یہ چوگا مکے علاقہ ہے استور بلتستان کے اندر، گلگت بلتستان کے اندر، وہاں پہ ان پہ حملہ ہوا ہے۔ خالد خورشید خان ساتھیوں کے ہمراہ انتخابی مہم میں شرکت کے لیے جا رہے تھے، خالد خورشید خان کے قافلے کو رکاوٹ کھڑی کر کے روکا گیا اور سیدھی فائرنگ جناب ان پر کی گئی۔ خوش قسمتی سے خالد خورشید خان اور ساتھی محفوظ رہے۔ گلگت بلتستان بدترین عدم استحکام اور انتشار کی دہلیز پر کھڑا ہے، شرمناک سیاسی انجینئرنگ میں مصروف ریاستی مشینری امن امہ کو برقرار رکھنے کے حوالے سے مکمل ناکام اور غیر مؤثر نظر آتی ہے۔ خالد خورشید خان سمیت تحریک کے کسی بھی ذمہ دار کو خدا نخواستہ کوئی نقصان پہنچا تو ذمہ دار حکومت ہوگی، ترجمان تحریک انصاف۔ اب مجھے نہیں پتا یہ کس نے کیا ہے، دشمن ایجنسیاں بھی کر سکتی ہیں، اور جو ایک متنازع علاقے کے اندر پہلے سے ہی فسادات اٹھے ہوئے ہیں تو اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ آج پریس کانفرنس کی نا اعتزاز احسن صاحب نے اور لطیف خوسا صاحب نے کہا اگر کوئی اس طرح کا واقعہ ہو گیا نا، آپ کو پتا ہے ملک کے اندر کتنی بد امنی ہوگی۔ اور پھر آج لطیف خوسا صاحب نے کہا کہ جیل کے اندر عمران خان کی جان خطرے میں ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے عمران خان کے ساتھ، عمران خان کی جو ہے وہ جان خطرے میں، ان کے ساتھ کچھ ہو سکتا ہے، تو لہٰذا اس حوالے سے خیال کیا جائے۔ اور آج ہی سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان جن کو نائل کیا گیا تھا، ان پر یہ قاتلانہ حملہ ہو جاتا ہے۔ بہرحال جی، ایک الگ تماشا اس ملک کے اندر لگا ہوا ہے، ہر روز دن میں پتہ نہیں کتنی بار کتنے ہی تماشوں پر بات کرتے ہیں، لیکن یہ تماشے ہیں کہ رکنے کا نام نہیں لے رہے۔ پوری قوم ایک تماشا بن چکی ہے، پورا ملک ایک تماشا بنا ہوا ہے۔ اللہ اس ملک پر رحم کرے۔ پاکستان زندہ باد۔